बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 मई बरोज़ इतवार हम बात करेंगे 3 अहम इश्यूज़ के हवाले से। आप जानते हैं कि जो मामला है लाहौर में और जिस तरीके से गवर्नर पंजाब ने एक नया लेटर जारी किया है और इसके अलावा वज़ीर आज़म ने नई समरी भिजवा दी है सदर पाकिस्तान को गवर्नर पंजाब को ओहदे से हटाने के हवाले से। और इस वक्त जो सिचुएशन है वज़ीर आला पंजाब की हमज़ा शहबाज की, उसके हवाले से सीनियर वकला ने अपनी राय दे दी है कि अगर ये 26 लोग डिसीट हो जाते हैं और दोबारा अक्सरियत साबित करना पड़ जाती है हमज़ा शहबाज को, और अब ये हर हाल में गवर्नर को क्यों हटाना चाहते हैं, ये गवर्नर से खौफज़दा क्यों हैं, जबकि हमज़ा शहबाज ने हलफ भी ले लिया है, काबीना की मुशावरत भी शुरू हो गई है, तो फिर भी ये गवर्नर से क्यों खौफज़दा हैं, उसकी जो वजह सामने आई है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे इसी वजह से आर्टिकल 63A का जो रेफरेंस पेंडिंग पड़ा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, उसके हवाले से अब शहबाज शरीफ दरख्वास्तें देकर उसको इल्तवा में रखना चाहते हैं। शहबाज शरीफ नहीं चाहते कि जो 20 अरकान हैं कौमी असम्बली के PTI के मुनहरफ अरकान, उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई हो, और ना शहबाज शरीफ चाहते हैं कि जो 26 अरकान हैं पंजाब में उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई हो, और यही वजह है कि वो इस मामले को लटकाना चाहते हैं। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक नई दरख्वास्त दायर की गई है। पहले मैं आपको बताता चलूं कि जो गवर्नर पंजाब का मामला है और जिस तरीके से हमज़ा शहबाज का ओहदा है वो कैसे ख़तरे में है। मैंने आपको बताया था हमज़ा शहबाज ने अपने कारकुनान को पहले ही कह दिया है कि अभी कोई जश्न नहीं मनाना, अभी कोई खुशियाँ नहीं मनानी। उनको पता है कि उनके लिए ये मामलात बहुत गंभीर हैं। एक उनका नोटिफिकेशन चैलेंज किया गया है जिसको जाली नोटिफिकेशन करार दिया है गवर्नर पंजाब ने। दूसरा जो हल्फ लेने का मामला है और जिस तरीके से लाहौर हाई कोर्ट का सिंगल बेंच है, और सिंगल बेंच का पहले जो आर्टिकल 5 के हवाले से रिजर्वेशन थी या ऑब्जर्वेशन थी उसको पहले ही मुअत्तल कर दिया लाहौर हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच ने, और अब ईद के बाद एक फुल बेंच बनने जा रहा है इस मामले पर, और वो भी बड़ी अहम डेवलपमेंट हो जाएगी। और आर्टिकल 63A के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रेफरेंस पेंडिंग पड़ा है वो भी अहम है। इस वजह से जो सीनियर कानूनदान हैं उनकी तरफ से जो एक राय सामने आई है, मुबीनुद्दीन काजी साहब ये इलेक्शन कमीशन के मामलात के हवाले से एक तगड़े वकील हैं, और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ केसेस में भी वकील है, और ये मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की तरफ से भी पेश होते रहे। तो इनके बारे में ये कहा जाता है कि ये इलेक्शन कमीशन या इलेक्शन जो मामलात हैं उसके हवाले से एक बड़े लायक वकील हैं। उनकी तरफ से जो एक अहम चीज़ सामने आई है वो ये है कि एक बार अगर इलेक्शन कमीशन ने आइन के आर्टिकल 63A के तहत तहरीक इंसाफ के मुनहरफ अराकीन असम्बली को रुकनीत से हटा दिया तो फिर नौ मुंतखब वज़ीर आला ऐवान में अपनी अक्सरियत खो बैठेंगे। उन्होंने कहा कि ऐसी सूरत हाल में गवर्नर वज़ीर आला को एतमाद का वोट लेने का कह सकते हैं या फिर वज़ीर आला के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद पेश की जा सकती है। चूँकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पहले ही सदर आरिफ अलवी को गवर्नर उमर सरफराज चीमा को ओहदे से हटाने की तजवीज़ दे चुके हैं, इसलिए इम्कान है कि जब इलेक्शन कमीशन की जानिब से मुनहरफ होने वालों को नाअहल करार दिया जाएगा वो इस माह के आखिर में फ़ैसला आएगा, और तो गवर्नर पंजाब की जगह शायद पीपल्स पार्टी के मखदूम अहमद बैठे हों, अहमद महमूद। लेकिन उनका ये भी कहना है कि अगर वो भी बैठे होंगे और अक्सरियत नहीं होगी, क्योंकि चीज़ें वाज़ेह हो जाएंगी, 197 वोट थे, 26 लोग डिसीट होंगे, तो हर किसी को पता है कि 171 लोग रह गए। अब गवर्नर को डायरेक्शन देने का, आइन के मुताबिक डायरेक्शन देने का जो प्रेसिडेंट है वो तो खुद सुप्रीम लाहौर हाई कोर्ट भी दे बैठी है, सुप्रीम कोर्ट भी दे बैठी है। अगर 171 के बलबूते पर ये वज़ीर आला रहेगा तो ये मामला अदालतों में चैलेंज हो जाएगा और ये मामला नहीं चल पाएगा। अगर इनका अपना गवर्नर आ भी जाए, अगर वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का ना भी कहे, वो ये भी ना कहे कि अक्सरियत शो करें, उसके बावजूद हमज़ा शहबाज के लिए वज़ीर आला रहना मुश्किल हो जाएगा, और हमज़ा शहबाज के लिए वज़ीर आला रहना मुश्किल हो जाएगा तो उसके बाद ये हुकूमत नहीं चल पाएगी। ये हुकूमत मज़ीद चलने के काबिल नहीं है, क्योंकि अगर ये 26 लोग जाते हैं तो उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास और काफ लीग के पास इनसे ज़्यादा सीटें हो जाएंगी। चाहे 186 लोग ना भी हों, लेकिन इनसे ज़्यादा सीटें होंगी और ये मामला कहीं और चला जाएगा। यही वजह है कि ये खौफ में मुब्तला हैं। और जो पंजाब असम्बली के 371 अराकीन है उसमें 183 PTI के हैं, 10 काफ लीग से हैं, 165 PML से हैं, जबकि 7 का तल्लुक पीपल्स पार्टी से है और 7 आज़ाद उम्मीदवार हैं और एक
راہ حق پارٹی کے جو تھے، تو وزیر اعلیٰ بننے کے لیے ایک امیدوار کو 186 ووٹ درکار ہوتے ہیں، جبکہ حمزہ شہباز نے پیپلز پارٹی کے 3 آزاد اراکین، ایک راہ حق پارٹی کے رکن اور تحریک انصاف کے 26 اراکین کو ملا کر 197 ووٹ لیے ہیں، اور مسلم لیگ نون کے 4 باغی جو اراکین ہیں انہوں نے حمزہ شہباز کو ووٹ نہیں دیا۔ اگر وہ لوگ نکل جاتے ہیں تو 171 اراکین کی حمایت بچ جائے گی، اور اس وجہ سے یہ معاملہ آگے چلنے والا نہیں ہے۔ 26 منحرف اراکین کے بعد پی ٹی آئی کے 157، مسلم لیگ کاف کے 10، مسلم لیگ نون کے 4 ناراض اراکین، خواتین کی 5 نشستیں جو پی ٹی آئی اور پی ایم ایل کاف کی ہیں، وہ امیدوار چودھری پرویز الہی کے پاس الیکشن میں کامیابی یقینی بنانے کے لیے سادہ اکثریت حاصل کر لیں گے۔ تو دونوں صورتوں میں حمزہ شہباز کے لیے یہ بڑا مشکل ہے، اور اب ان کے پاس جو ویڈیوز ہیں اور جو چیزیں ہیں ان کے چیف الیکشن کمشنر کی، یہ کوشش کریں گے کہ ہر حال میں یہ اس معاملے کو لٹکائیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ مزید ایکسپوز کرنا چاہیے، اور درخواست پر درخواست جیسے ہفتے کے دن لاہور ہائی کورٹ کا ڈویژن بینچ بیٹھا ہے نا، آرٹیکل 5 کی حد تک جو آبزرویشن تھی اس کو حذف کیا گیا ہے نا، تو میں یہ کہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کو بدقسمتی سے، جو پاکستان تحریک انصاف کے مخلص لوگ تھے وکلا میں، ان کو انہوں نے ہمیشہ بائی پاس کر کے، وہ جو مفاد پرست تھے جو صرف دکھاوے کے لیے آتے تھے، 3.5 سال انہوں نے اپنے مفادات اٹھائے ہیں، اور عمران خان کو یہ چاہیے کہ اپنی مضبوط 8 سے 10 سینئر ترین وکلا کی ٹیم لاہور ہائی کورٹ کے لیے ہونی چاہیے، ہر وقت تیار بیٹھی ہو، اسلام آباد ہائی کورٹ کے لیے، کراچی کے لیے، پشاور کے لیے، تاکہ یہ معاملات وہ ان کو نمٹائیں، اور یہ چیزیں اگر جیسے الیکشن کمیشن ود ان ٹائم نہیں کرتا، اب جائیں سپریم کورٹ میں جائیں، 1 درخواست 2 درخواست 3 درخواستیں کریں ایکسپوز، کچھ نہیں ہوتا، ایکسپوز کریں، اور انشاءاللہ چیزیں اللہ اور اللہ کے رسول کی مدد سے بہتر ہو جائیں گی۔ دوسری طرف جو گورنر پنجاب ہیں ان کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ میرے لیٹر جاری کرنے کے بعد وزیر اعلیٰ کی تقریب حلف برداری غیر آئینی ہے اور ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اور انہوں نے کہا کہ میں ان ساری چیزوں کو نہیں مانتا اور یہ سارا کچھ جال سازی کا نتیجہ ہے، جبکہ وزیر اعظم نے گورنر پنجاب کو عہدے سے ہٹانے کے لیے سمری ایوان صدر میں بھجوا دی ہے، اور پہلی سمری عارف علوی نے مقررہ دنوں میں مسترد کر دی تھی، اب یہ دوسری سمری بھجوائی جا رہی ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ آئین کے آرٹیکل 482 سب آرٹیکل 2 کے تحت اگر 10 دن کے اندر اس سمری پر عمل درآمد نہ ہوا تو پھر وزیر اعظم کا جو آرڈر ہے وہ فائنل ہو جائے گا۔ میں یہ کہتا ہوں کہ آرٹیکل جو کانسٹیٹیوشن آف پاکستان ہے وہ بڑا کلیئر ہے، اور گورنر کو عہدے سے ہٹانے کے لیے کہیں بھی آئین میں نہیں لکھا ہوا کہ وہ وزیر اعظم کی سمری سے یہ معاملہ ہوگا، اس وجہ سے یہ آئینی بحران ہے، اور اس کے لیے بھی مجھے لگتا ہے کہ صدارتی ریفرنس ہی جائے گا سپریم کورٹ میں، اور تب تک یہ معاملات ان کے ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ اب ان کی طرف سے ایک نئی چیز سامنے آئی ہے وزیر اعظم کی طرف سے، اور وزیر اعظم نے ایک نئی سمری بھجوا دی ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہر حال میں صدر سے اس گورنر کو ہٹایا جائے تاکہ حمزہ شہباز کو 15 دن 20 دن مزید بھی وزیر اعلیٰ کے عہدے پر براجمان رہیں، جبکہ شہباز شریف نے آئین کے آرٹیکل 63A کی تشریح کے لیے جو شہباز شریف کے وکیل ہیں ان کی طرف سے مخدوم علی خان نے صدارتی ریفرنس میں ایڈجرمنٹ کی درخواست دائر کر دی ہے، اور ان کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ جو جنرل ایڈجرمنٹ ہے وہ 18 اپریل سے 17 مئی تک ہے، 17 مئی تک آپ جانتے ہیں کہ جب کوئی وکیل کہیں باہر جاتا ہے تو وہ ایک درخواست دے کر جاتا ہے اور اس کے سارے کیسز کو ایڈجرن کر دیا جاتا ہے، کیونکہ علی محمد خان صاحب سپریم کورٹ کے وکیل ہیں، مخدوم علی خان صاحب، تو انہوں نے سپریم کورٹ سے ایک ایڈجرمنٹ لی ہوئی ہے، جنرل ایڈجرمنٹ جو ہر ہائی کورٹ میں ہر عدالت میں وہی چلے گی۔ اب انہوں نے سپریم کورٹ میں کہا تھا کہ میں نے 14 مئی کو واپس آ جانا ہے، جس کی وجہ سے عدالت نے یہ جو کیس ہے اس کو لے کر گئے تھے عید کے بعد۔ اب مخدوم علی خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں 17 مئی تک نہیں ہوں، 17 مئی کے بعد آؤں گا، میں شہباز شریف کا وکیل ہوں اور مجھے اس کیس کو ارجن کیا جائے اور اس کیس کو نہ سنا جائے۔ حالانکہ ابھی بابر اعوان صاحب نے بھی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بھی بحث ہونی ہے، تو اگر تو باقی لوگوں کی بحث مکمل ہو جائے، جو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب میں مختلف صوبوں کے، وہ بھی اپنی بحث مکمل کر لیں۔ ابھی تک تو اٹارنی جنرل ہی نہیں آیا، یہ کیوں نہیں کہہ رہے؟ اس وجہ سے نہیں کہہ رہے کہ یہ نہیں چاہتے کہ آرٹیکل 63A پر یہ سارا معاملہ آئے اور یہ ہماری عدالتوں
عدالتوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ جو رات کے وقت کھلنے والی عدالتیں ہیں انصاف دینے کے لیے، پیور انصاف دینے کے لیے ان سے یہ گزارش ہے کہ یہ آرٹیکل 63A کا معاملہ ہے جو امپورٹڈ حکومت ہمارے اوپر سوار کی گئی ہے، وہ سینٹر میں بھی اور صوبے پنجاب میں بھی وہ صرف اور صرف ان لوٹوں کے سر پر بیٹھی ہے، منحرف اراکین کے ووٹوں سے بیٹھی ہے، اور اگر ان کو فارغ نہ کیا گیا، ان کو ڈی سیٹ نہ کیا گیا، نااہل نہ کیا گیا، اس معاملے کو لٹکایا گیا، اور جس طریقے سے یہ بلاسفیمی لاء کو، اور یہ ایک بہت بڑی انٹرنیشنل سازش ہے کہ اگر اس طرح کے جو جھوٹی درخواستوں پر جو توہین کے کیسز بنائے جائیں گے تو یہ جو پوری دنیا میں پہلے بلاسفیمی قانون کے حوالے سے ایک تنقید کی جاتی ہے یہ مزید زور پکڑے گی، اور یہ ایک ان کو راستہ فراہم کر رہے ہیں کہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے لیڈر کے خلاف انہوں نے توہین اسلام کا اور توہین مذہب کا الزام لگایا ہے۔ تو یہ چیزیں اتنی آسان نہیں ہے، یہ ان کے گلے پڑ جائیں گی اور یہ ان کو بہت آگے لے جائیں گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ کیا ان کی ایڈجرنمنٹ کی درخواست کو منظور کرتی ہے، گورنر کا جو معاملہ ہے وہ کہاں جاتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔